ਸਾਰਿਆਂ ਤੋਂ ਮੰਨ ਲਓ, ਮੈਨੂੰ ਵੀ ਮੰਨ ਲਓ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਵੀ ਅਟਾਈ ਤੌਰ ਤੇ ਮੈਂ ਵੈਦਿਕ ਨੂੰ ਤੁਹਾਡੇ ਅੱਗੇ ਦਾ ਪਤਾ ਤਾਂ ਰੱਖ ਗਿਆ ਨਾ, ਮੈਂ ਵੀ ਉਹੀ ਹੋ ਜਾਵਾਂਗਾ। نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله اب مجمع پورا بیٹھا تو جو رحمانی صاحب اپنی گل بھی صحیح طریقے نال بیان نہیں کر رہے ہیں جاندا جا سارا کی منڈی دے اندر میں بھی عبد اللہ بہر حال تہاڈے نال گلنا سی رحمانی صاحب بہت سر سن تو پہلو دا دل کا تصویر قرآن نہیں آتا ان مل علم ان اللہ
سارا علم بھی اللہ کو انما حسد رکھی جائے حسد رکھی جائے ہون کے باوجود سارا علم اللہ کو کہ تسی قاسم العلوم میں ورخ آتے ہیں جو میں جانتا ہوں پس نت رہے جانے نہیں یہ میں خواہر ہے آئیتا ہی ہے سارے کی ہے اللہ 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 جان لے